ماجد سے ہچکچاتے ہوئے کہا کہ حضور کچھ صحابہ کرام کا ایک مشورہ ہے کہ آپ اپنے تنخواہ میں اضافہ کر لیں، آپ کا تیور چینج ہو گیا. آپ فرماتے ہیں کس کا مشورہ ہے؟ وہ کہتے ہیں نام بتانے سے منع کیا گیا. آپ فرماتے ہیں اگر انہوں نے منع نہ کیا ہوتا اور تم امانت دار ہو اس لیے بتانے کی، میں اصرار بھی نہیں کرتا، اگر میرے سامنے ان کا نام آتا تو میں ان کو سزا دیتا. آپ نے اپنے تنخواہ میں کوئی اضافہ نہیں کیا. اس کا رزلٹ یہ ہے کہ جب انتقال ہوا، انتقال ہونے لگا تو آپ نے اپنے شہزادے حضرت عبداللہ ابن عمر سے پوچھا کہ ہمارے اوپر کتنا قرض ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہمارے اوپر 80,000 درہم کا قرض ہے. فرماتے ہیں اپنے گھر سے ادا کر دینا، گھر سے ادا نہیں ہو پائے گا تو میرے قبیلے بنو عدی سے لے لینا، اور ان سے بھی نہ ادا ہونے پائے تو قبیلہ قریش سے لے لینا. یہ امیر المومنین وہ انسان جو 12 ملکوں کا بادشاہ ہے آج کی تاریخ میں، جب اس کا انتقال ہو رہا ہے تو اس کا قرض اس کی فیملی سے نہیں چکایا جا رہا ہے، تو اپنے خاندان سے اس سے نہیں چکایا جا رہا ہے، تو اپنے قبیلے والوں سے قرض لیا جا رہا ہے. اور بطور قرض پھر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ذاتی پرسنل قرض تھا وہ چکانے کی کوشش کی گئی. یہ فاروق اعظم کا مزاج تھا. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت تھی رات میں بھینس بدل کر کے، فقیروں کا لباس پہن کر کے. یہ فاروق اعظم سے پہلے مثال نہیں ہوئی، فقیرانہ لباس پہن لیا کرتے تھے اور فقیرانہ لباس پہن کر کے مدینہ کے گلی کوچوں میں گھوما کرتے تھے. اور یہ اس لیے گھوما کرتے تھے تاکہ میری رعایا میں کوئی بھوکا نہ رہ پائے. بلکہ کچھ روایتوں میں یہ ہے کہ فاروق اعظم ایک وقت کا کھانا کھاتے تھے اور ایک وقت بھوکا رہتے تھے، تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری رعایا میں کوئی بھوکا ہو اور میں پیٹ بھر کے کھا رہا ہوں تو اللہ کی بارگاہ میں جواب دہ ہونا پڑے. یہ بات حضرت یوسف علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بھی ملتی ہے، اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی مزاج تھا. لباس تبدیل کر لیا کرتے اور لباس تبدیل کر کے مدینہ کی گلیوں میں رات میں تنہائی میں گھوما کرتے، کبھی اپنے کسی ساتھی کو ساتھ میں لے لیتے. ایک مرتبہ حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ایک ساتھی دوست وہ ساتھ میں تھے، رات میں گھومتے گھومتے آپ کا گزر ایک گھر سے ہوا تو گھر میں ایک عورت شعر پڑھ رہی تھی. دو شعر اس عورت نے پڑھے، ان اشعار کا مفہوم یہ ہے، اشعار کا مفہوم یہ ہے کہ رات کی تنہائی ہے اور میں بھی اکیلی ہوں اور اس اکیلے پن میں میرے ساتھ کھیلنے والا کوئی نہیں ہے. اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ اللہ کا فرشتہ لکھنے سے تھکتا نہیں ہے تو آج میری چارپائی کی چولیں ہل رہی ہوتی. یہ اس عورت کے اشعار کا مطلب ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے اس کا درد سمجھ گئے. آپ نے دروازہ کٹکھٹایا، فرماتے ہیں تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ تو کہنے لگی کہ میرے شوہر کو ایک زمانہ ہوا میدان جنگ میں گئے ہیں اور میرا کوئی پرسان حال نہیں ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے اس کا درد سمجھتے تھے نوجوان عورت کا. آپ کی اہلیہ کا انتقال ہو گیا تھا، آپ نے اپنی صاحبزادی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا، بیٹی یہ بتاؤ کہ ایک عورت بغیر اپنے شوہر کے کتنی مدت تک رہ سکتی ہے؟ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شرم کے مارے اپنا منہ چھپا لیا. آپ فرماتے ہیں بیٹی حق بات کرنے میں اللہ رب العزت حیا محسوس نہیں فرماتا، شریعت مطالعہ حیا محسوس نہیں فرماتی. بتلاؤ ایک عورت اپنے شوہر کے بغیر کتنے عرصے تک اکیلی رہ سکتی ہے؟ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انگلی سے بتلایا 3 یا 4. 3 سے 4 مہینہ تک ایک عورت بغیر شوہر کے رہ سکتی ہے، اس سے زیادہ بغیر شوہر کے عورت نہیں رہ سکتی. یہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسرے دن سب سے پہلے تو جس گھر کا یہ واقعہ تھا اپنے یہاں سے ایک فوجی کو روانہ کیا کہ فلاں جنگ میں اس کا شوہر گیا ہوا ہے، اس کے شوہر کو بلا کے لایا جائے. اور پھر یہ تمام اپنے گورنروں کو حکم نافذ فرمایا کہ کوئی بھی جنگ ایسی نہیں ہونی چاہیے جس میں کوئی فوجی اپنے گھر سے 4 مہینے سے زیادہ دور رہے. آج تک شریعت مطالعہ کا قانون یہ ہے، قرآن پاک کی آیت ہے وَأَسْكِنُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ سَكَنْتُمْ، اے لوگو اپنی بیویوں کو وہیں رکھو جہاں خود رہتے ہو. یہ شریعت مطالعہ کا قانون ہے، ایک عورت سے اس کا مرد 4 مہینے سے زیادہ دور رہے یہ اس عورت پر جسمانی ظلم ہے. شریعت مطالعہ اس بات کو گوارا نہیں فرماتی. یہ فتویٰ سب سے پہلے فاروق اعظم نے دیا اور آج تک شریعت مطالعہ کا یہی قانون ہے. اس پر میں بھی ایک تفصیلی فتویٰ لکھ چکا ہوں، اور بعد میں بات آئی ہے تو عرض کروں کہ سعودی عربیہ وغیرہ میں جو لوگ رہتے ہیں ان کی ایک زیادتی یہ بھی ہے، شریعت کا قانون ہے، اس بات بالکل کھل کے ہونی چاہیے. شریعت مطالعہ کے مطابق چاہے جے پور کا انسان بینکونگ رہے یا یہاں کا انسان سعودی عربیہ رہے یا کوئی بھی کہیں پر بھی رہے، کمائی کے لیے جو عام طور پر ہمارا مزاج ہے کہ ہم اپنے اہل خانہ سے گھر والوں سے 4 مہینہ سے زیادہ دور رہتے ہیں، شریعت مطالعہ کی نظر میں یہ سخت ناجائز ہے.
شریعت مطہرہ کی نظر میں ایک شوہر کا اپنی بیوی سے 4 مہینے سے زیادہ دور رہنا جائز نہیں، اس سے زیادہ دور رہتا ہے تو وہ شریعت مطہرہ کی نظر میں مجرم ہے۔ اس اصول پر آج کی تاریخ میں نظر ہونی چاہیے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ سعودی عربیہ سے جو کھیر تیار ہو رہی ہے، بالخصوص ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ بڑی برائیاں اس بنیاد پر پھیل رہی ہیں کہ ایک شوہر اپنی بیوی سے ایک زمانے تک دور رہتا ہے۔ یہ شوہر کے لیے بھی گناہوں کا سبب بنتا ہے، بیوی کے لیے بھی گناہوں کا سبب بنتا ہے، اور یہ ایک خاموش پیغام ہے جس کو ہمیں سنجیدگی سے قبول کرنا چاہیے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پہلا خطبہ، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی طرح سے ایک مرتبہ بھیس بدل کے گھوم رہے تھے، آپ کے ساتھ حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ آپ نے دیکھا کہ ایک بہن، ایک بیٹی اور ایک ماں گھر میں بات کر رہی ہے۔ ماں نے بیٹی سے کہا بیٹی دودھ میں پانی ملا دو، تو بیٹی نے کہا کہ کیا آپ کو معلوم نہیں امیر المومنین نے دودھ میں پانی ملانے سے منع کیا ہے؟ تو ماں کہنے لگی اس وقت کون سا امیر المومنین دیکھ رہے ہیں؟ تو بیٹی کہنے لگی یہ تو منافقت ہے کہ جب امیر المومنین دیکھ رہے ہوں تو ہم ان کے سامنے کچھ اور وعدہ کریں اور گھر میں آنے کے بعد میں کام کچھ اور کریں۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے گفتگو سن لی، اپنے ساتھ حضرت سالم سے کہتے ہیں اس گھر کو نظر میں رکھنا اور صبح مجھے اس کے بارے میں رپورٹ پیش کرنا۔ حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس گھر کو نظر میں رکھا، صبح ہونے کے بعد میں اس گھر کی پوری رپورٹ فاروق اعظم کے پاس پیش کی، اور فرماتے ہیں کہ وہ عورت اور اس کی بچی اکیلے ہیں، یہ دونوں اکیلی ہیں، ان کے بچی کے باپ کا انتقال ہو گیا ہے اور بچی جوانی کے عالم میں ہے، شادی کے قریب ہے، اور اس ماں کا اس بچی کے علاوہ کوئی دوسرا سہارا نہیں۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان لوگوں کو جمع کیا جو نوجوان تھے اور شادی کے قریب تھے اور بالخصوص نیک قسم کے لوگ تھے، اور فرماتے ہیں تم میں سے کون ہے جو ایک ایسی بچی سے شادی کرنا چاہتا ہے؟ ایک شخص تیار ہو گئے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس نیک شخص کا اس نیک بچی کے ساتھ نکاح فرمایا۔ اسی طرح سے ایک مرتبہ آپ گھوم رہے تھے، آپ کے ساتھ آپ کے غلام اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، حضرت فاروق کا بھیس بدل کے ٹہل رہے تھے، آپ نے دیکھا گھر سے رونے کی آواز آ رہی ہے، آپ نے قریب جا کے سنا تو ایک عورت اپنے بچے کو تسلی دے رہی ہے کھانا پکنے کی، کھانا تیار ہونے والا ہے، اور پھر وہ بچوں کے رونے کی آواز بند ہو گئی۔ یہ سلسلہ چلتا رہا، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دروازہ کڑکڑا، پھر بچے رونے لگتے، وہ عورت تسلی دیتی، اور وہ عورت یہ کہتی تھی برا ہو عمر کا جس کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ اس کے رعایا کے حالات کیا ہیں۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے گھر میں گئے، جانے کے بعد اس کی صورت حال دریافت کی، اس خاتون نے اپنی پوری صورت حال بتلائی، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا درد محسوس کیا، بیت المال تشریف لائے، اپنے ہاتھ سے ضروری سامان لیا، اچھا خاصا آٹا لیا، راشن کا جو نارمل سامان ہوتا ہے گھر کے لیے وہ تمام سامان لیا، پھر اپنے غلام حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ میری پیٹھ پر لاد دو۔ تو حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں حضور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ غلام اپنے آقا کی پیٹھ پر اپنے ہاتھ سے سامان لا دے، یہ میں اپنی پیٹھ پر رکھنے کے لیے تیار ہوں۔ فاروق اعظم فرماتے ہیں کیا تم کل قیامت کے دن بھی اس بات کے لیے تیار رہو گے کہ میرے گناہوں کا بوجھ اپنی پیٹھ پہ اٹھا سکو؟ حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں حضور ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ فرماتے ہیں جب قیامت کے دن میرے گناہوں کا بوجھ اپنی پیٹھ پر اٹھانے کے لیے تیار نہیں تو آج یہ دنیا کا بوجھ بھی میری پیٹھ پر تمہیں لادنا ہوگا۔ جب یہ آپ نے جواب دیا تو حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجبور ہو گئے، انہوں نے اپنے ہاتھ سے، غلام نے اپنے ہاتھ سے اپنے آقا کی پیٹھ پر، امیر المومنین کی پیٹھ پر وہ آٹے وغیرہ کا بوجھ رکھا، فاروق اعظم خود گئے، ان دونوں حضرات نے مل کر بڑی تیزی کے ساتھ جلدی میں کھانا بنایا، ان بچوں کو کھانا کھلایا، اب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کپڑے سے اس کھانے کو ٹھنڈا کیا، اپنے کپڑے سے کھانے کو ٹھنڈا کیا، ٹھنڈا کرنے کے بعد میں پہلے بچوں کو کھانا کھلایا، پھر ان کی ماں کو کھانا کھلایا، جب سب شکم سیر ہو گئے تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو کام کیے، ایک تو اس خاتون سے عرض کیا اللہ کی بندی عمر کو معاف کرنا، تو وہ کہنے لگی عمر کو معاف کرنا تو الگ بات ہے، میری خواہش تو یہ ہے کہ آپ امیر المومنین ہوتے، آپ فرماتے ہیں بات دراصل یہ ہے کہ عمر کو پتہ نہیں تھا کہ تمہاری صورتحال کیا ہے، تمہیں یہ چاہیے تھا کہ عمر تک خبر پہنچاتی کہ تمہارا پرابلم کیا ہے، عمر کو کیا معلوم کہ تمہاری صورتحال کیا ہے، اس لیے عمر کو معاف کر دو، اور آپ نے یہ نہیں بتلایا کہ میں عمر۔ اور اس کے بعد میں دوسرا کام آپ نے یہ کیا، حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں حیران تھا امیر المومنین جس طرح سے 4 پیر والا جانور ہوتا ہے
اپنے دونوں گھٹنوں کو پاؤں بنایا، اپنے دونوں ہاتھوں کو پاؤں بنایا، اور جس طرح سے چار پیر والا جانور چلتا ہے، عمر فاروق اعظم یوں جانور کی طرح چلنے لگے اور جانوروں جیسے بولیاں نکالنے لگے۔ تو حضرت اسلم کہنے لگے، مجھے بڑا تعجب ہو رہا تھا، امیر المومنین یہ کیا حرکت کر رہے ہیں، چار پیر والے جانور کی طرح چل رہے ہیں اور عجیب عجیب جانوروں جیسی بولیاں نکال رہے ہیں۔ تو فرماتے ہیں جب فاروق اعظم کو یوں چلتے ہوئے بچوں نے دیکھا اور جانوروں جیسی بولیاں نکالتے ہوئے دیکھا تو بچے ہنسنے لگے۔ جب بچے ہنسنے لگے تو پھر فاروق اعظم نارمل ہو گئے۔ حضرت اسلم کہتے ہیں، امیر المومنین یہ آپ نے کیا کیا؟ فاروق اعظم فرماتے ہیں، جب میں اس گھر میں داخل ہوا تھا تو بچے رو رہے تھے، اب جب تک میں ان بچوں کو ہنستا ہوا نہیں دیکھ لیتا مجھے سکون کی نیند نہیں آتی۔ میں نے حرکت اس لیے کی تھی تاکہ بچوں کو جس طرح روتا ہوا دیکھا ایک بار ہنستا ہوا نہیں دیکھا۔ یہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزاج تھا اور اس مزاج نے دنیا کا نقشہ پلٹ کے رکھا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے ساتھ رویہ تھا وہ بھی اپنی ایک مثال رکھتا ہے، اور اسی طرح سے بادشاہوں کے ساتھ آپ کا جو تیور تھا وہ بھی اپنا ایک مزاج رکھتا ہے۔ ایک مرتبہ آپ چونکہ جنگل میں عام طور پر آرام فرما لیا کرتے تھے، سادگی کے ساتھ رہتے تھے، کوئی شان سطوت ہوا نہیں کرتی تھی، آپ جنگل میں آرام فرماتے، ایک شخص آپ سے ملنے کے لیے آیا، مسلمانوں نے نارمل طور پر بتا دیا کہ امیر المومنین یہیں مدینہ شریف کے بغل میں فلاں درخت کے نیچے آرام فرما رہے ہیں۔ وہ شخص پہنچا اور اسے بڑی حیرانی ہوئی، کہنے لگا اتنا بڑا انسان جس کے اتنے ولولے ہیں، اتنی فوجیں جس کی کام کرتی ہے، اتنے اتنے ممالک میں آئے دن جو خبروں میں چھایا رہتا ہے، جس کے بارے میں آئے دن ہمیں خبریں ملتی رہتی ہیں، جس سے دنیا تھراتی ہے، ایسا انسان وہاں پر آرام کر رہا ہے۔ اس نے اس کی نیت میں پھر فتور پیدا ہوا، وہ کہنے لگا بڑا اچھا موقع ہے، یہ شخص ہے تو بڑا کھلبلی مچانے والا، بڑا فسادی شخص ہے، تو جب تنہائی میں سو رہا ہے اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، مسلمانوں کو بھی کوئی پرواہ نہیں ہے، تو ایسا کرتا ہوں پھر تنہائی میں جا کے عمر کا کام تمام کر دیتا ہوں۔ وہ شخص اسی ارادے سے آگے بڑھا، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسب عادت جنگل میں درخت کے نیچے سو رہے تھے، وہ شخص آگے بڑھا، وہ کہتا میں جیسے ہی قریب جانے لگا میں نے دیکھا کہ دو شیر امڑ کے آئے، دو شیر نکل کے آئے اور ان شہروں نے مجھ پہ حملہ کرنا چاہا تو میں بڑی زور سے چیخا، میری چیخ و پکار سن کے عمر کی آنکھ کھل گئی اور عمر نے میری حفاظت کی، اور پھر میں نے پورا واقعہ عرض کیا اور عمر کے ہاتھوں پر کلمہ پڑھ کے دعوت اسلام سے وابستہ ہو۔ اسی طرح سے ایک مرتبہ کسرا کا قاصد، کسرا جو ایک بڑی مملکت اس وقت کی ہوا کرتی تھی، وہاں کا قاصد فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا، لوگوں سے پوچھا کہ امیر المومنین کہاں ہے، آپ نے بدلا دیے، صحابہ کرام نے بدلا امیر المومنین یہیں پر آرام کر رہے ہوں گے۔ اس کو ایک بڑا تعجب ہوا، بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس جانا ہوتا ہے، بڑی شان و شوکت ہوا کرتی ہے، یہ کیسا بادشاہ ہے جو بڑی سادگی کے ساتھ آرام کر رہا ہے، وہ بھی جنگل میں، اس کا کوئی دربان نہیں ہے، اور پتہ بتانے والے بھی بڑی لاپرواہی کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ وہ وہاں ہوں گے۔ تو وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچا، آپ کا ایک درہ ہوتا تھا جو ہر وقت آپ کے ساتھ رہا کرتا تھا، اسا رکھنا سنت رسول بھی ہے، آپ درہ لگا کے جنگل میں آرام فرماتے ہیں، چونکہ مکہ کی زمین عرب کی زمین پتھریلی اور ریتیلی زمین ہے، وہاں پر ہوائیں اٹھتی رہتی ہیں، ہواؤں کے ساتھ ریت بھی اٹھتی رہتی ہے، جس طرح سے راجستھان کی زمین پر عام طور پر ہوتا ہے، تو آپ کے چہرے پر پسینہ تھا اور پسینے میں کی وجہ سے وہ جو ریت اڑ اڑ کے آ رہی تھی، جگہ جگہ چہرے پر ریت بھی چھائی ہوئی تھی۔ اس نے یہ دیکھا کہ پسینہ بہ رہا ہے، درہ لگا ہوا ہے، پیشانی پہ کہیں مٹی بھی لگی ہوئی ہے، لیکن فاروق اعظم کے پاس پہنچنے کے بعد وہ شخص تھرانے لگا اور کہتا ہے کہ میرا کام ہی یہی ہے، میں ایلچی ہوں، امبیسڈر ہوں، ایک بادشاہ سے دوسرے بادشاہ تک پیغام پہنچانا میرا کام ہے، درجنوں بادشاہوں کے پاس میرا آنا جانا رہتا ہے، لیکن آج تک کسی بادشاہ کا وہ روح و دبدبہ میرے اوپر قائم نہیں ہوا جو زمین پر لیٹے ہوئے فقیر کا قائم ہوا۔ اللہ رب العزت نے قدرتی طور پر وہ دبدبہ عطا فرمایا، اور حدیث پاک میں بھی ہے کہ عمر جس راستے سے چلتے ہیں شیطان وہ راستہ بدل دیتا ہے، یہ اللہ رب العزت نے قدرتی طور پر جاہو جلال عطا فرمایا تھا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دبدبہ ایسا تھا کہ لوگ آپ کا نام سن کے تھرراتے تھے، بہت سارے لوگ آپ کی وجہ سے توبہ کرتے تھے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ سامنے سے تشریف لا رہے تھے، ایک شرابی انسان شراب کی بوتل لے کے جا رہا تھا، اس نے دیکھا کہ سامنے سے فاروق اعظم آ رہے ہیں تو تھرانے لگا اور کہنے لگا پروردگار عالم، دلی دل میں اس نے بڑی منت و سماجت کی دعا کی کہ پروردگار آج اگر عمر کے درے سے محفوظ ہو گیا تو آئندہ کبھی بھی شراب کے قریب نہ پھٹوں گا،
پاؤں. اب فاروق اعظم آ رہے ہیں, وہ بڑھ کے جا رہا ہے, اس نے شراب کی دو بوتل بغل میں دبا لی اور کپ کپا رہا تھا کہ اب جانے کیا ہو, لیکن دل ہی دل میں سچی توبہ کی. فاروق اعظم جب اس کے پاس پہنچے فرماتے بغل میں کیا ہے, وہ شخص کہتا ہے دودھ ہے. فاروق اعظم فرماتے ہیں جب دودھ ہے تو چھپانے کی کیا ضرورت ہے, ظاہر کرو. اس نے جیسے ہی ظاہر کیا وہ شراب دودھ میں تبدیل ہو چکی. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس طرح کا اللہ نے دبدبہ عطا فرمایا تھا کہ شرابی کبابی بدکماش فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے اس قدر تھرایا کرتے تھے, اللہ رب العزت نے ایسا جاہو جلال دیا اور ایسا ہی آپ کا انصاف پسندانہ مزاج تھا. لیڈر کے لیے بنیادی شرط یہ ہے کہ اس کے مزاج میں سادگی ہونی چاہیے, اس کا ذہن تیز ہونا چاہیے, قوت تدبر ہونی چاہیے, یعنی ایسا نہ ہو کہ ہر ایک کی باتیں سن کر کے وہ فیصلہ کرتا رہے. جو دوست کچے کان کا ہوتا ہے وہ کامیاب لیڈر کبھی نہیں ہو سکتا. کامیاب لیڈرشپ کے لیے قوت فیصلہ, حسن تدبر اور بصیرت مومنانہ, فراست مومنانہ بنیادی شرط ہوا کرتی ہے. اچھے برے مشوروں میں فرق کر کے اچھے مشورے کو ٹال نکال لینا اور برے مشورے کو ٹال دینے والی صلاحیت جب ہوتی ہے تب کوئی کامیاب لیڈر بنتا ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے سب سے نوازا تھا. انصاف پسندانہ مزاج کا عالم یہ تھا کہ آپ کے شہزادے حضرت ابو شہمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو شہمہ آپ کے شہزادے ہیں, حضرت ابو شہمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبیز پی لی تھی, ایک شراب ایک نبیز. نبیز اگر کھجور کو پانی میں ڈال دیا جائے اور پانی میں ڈالنے کے بعد اس کو رکھا جائے تو کھجور کا پانی, کھجور کا جو رس ہوتا ہے وہ پانی میں اتر آتا ہے اور پانی کے اندر مٹھاس پیدا ہو جاتا ہے, گویا کھجور کا ایک طرح سے جوس بن جاتا ہے. آج کا زمانہ تو بڑا ایڈوانس زمانہ ہے, پرانے زمانے میں لوگ شربت اسی انداز سے بنایا کرتے تھے اور شراب بنانے والے شراب بھی اسی انداز سے بنایا کرتے تھے. پیور شراب انگور کی ہوتی ہے یا کھجور کی بھی شراب جو ہوا کرتی ہے, بڑی مضبوط شراب ہوا کرتی ہے. وہ شراب یوں ہی تیار ہوا کرتی تھی کہ کھجور کو بھگو کے رکھتے, اور اب بہت زیادہ بھگو کے رکھتے تو کھجور کا پانی سڑ جاتا تھا, وہی شراب بنتی تھی, اس کے اندر نشہ ہوتا تھا. جب تک وہ سڑتا نہیں تب تک اس کے اندر نشہ نہیں ہوتا اور وہ جائز ہے, اور اگر اس سے کم ہو تو وضو کرنا بھی اس سے جائز ہے, امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسلک ہے. اور اس کے اندر بہت زیادہ نبازت پیدا ہو جائے, بہت زیادہ غلظت پیدا ہو جائے, تیزی پیدا ہو جائے تو پھر اس کے اندر نشہ پیدا ہو جاتا ہے, اس کا پینا حرام ہے, وہ شراب کے درجے میں ہے. تو اس کو نبیز بولا جاتا ہے جو کھجور کا میٹھا پانی ہوا کرتا ہے. تو شراب اور نبیز میں تھوڑا سا فرق ہے, ذرا کم رکھا گیا تو نبیز ہے اور بہت زیادہ رکھا گیا تو شراب بن جاتی ہے. تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادے حضرت ابو شہمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبیز پینے کا ارادہ کیا, انہوں نے نبیز سمجھ کے پانی پی لیا, اور نبیز نہیں تھا بلکہ دراصل وہ اتنا زیادہ رکھا گیا تھا کہ شراب بن چکی تھی, تو اب ان کا قصور نہیں تھا, وہ پینا چاہتے تھے نبیز اور گویا کہ انجانے میں وہ پی گئے شراب, شراب کے حکم میں جو میٹھا پانی ہو گیا تھا وہ پی گئے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب خبر